خان بیلا پولیس نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے ون فائیو پر جھوٹی خبر دینے والے ملزمان کو گرفتار کر کے ملزمان کے خلاف مقدمہ بھی درج کر دیا گیا ہے۔ خان بیلا پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ون فائیو پر جھوٹی کال کرنے والے ملزمان کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کے خلاف ایف آئی آر درج کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں فہیم شاہ سے۔ جی فہیم شاہ، جی میں ہوں شہر۔ خان بیلا سے تبدیلی آئی نہیں، آ گئی ہے۔ ویل ڈن ڈی پی او رحیم یار خان، منتظر مہندی صاحب، شہریوں کی جائیداد پر ناجائز قبضہ کرنے کی کوشش، پولیس کو جھوٹی اطلاع دے کر مس گائیڈ کرنے والا نام نہاد معزز قاضی اختر قانون کے شکنجے میں آ گیا۔ ون فائیو پر جھوٹی اطلاع دینے پر نام نہاد معزز تھانہ شیدانی کی حوالات میں بند، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ پولیس افسر بہت ہی دلیر محمد یونس عباسی نے تمام دباؤ اور آفر ٹھکرا کر قانون کی بالادستی قائم کر دی، ملزم کو گرفتار کر لیا۔ میں ہوں نمائندہ سید فہیم شاہ، پاور نیوز، خان بیلا۔